ये ब्लैक सिस्टर्स कौन है और वो करते क्या हैं? क्या ये ब्लैक सिस्टर्स वाकई वही कुछ करते हैं जिसके लिए ये लोग या ये ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है? इस ऑर्गेनाइजेशन के बनाने की वजह क्या थी और कौन इसको फंड करता है? तो आइए इस वीडियो में सब जानने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को आप आखिर तक देखें, काफ़ी इन्फॉर्मेशन है इसमें। हो सकता है कि इससे बहुत लोगों को फ़ायदा हो। वीडियो तो काफ़ी लंबी है, यानी मतलब कहानी काफ़ी लंबी है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि इसको जितना मुख्तसर करके और ज़्यादा लंबी वीडियो ना बनाऊँ। ब्लैक सिस्टर्स एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1979 में कुछ इंडियन औरतों ने मिलकर बनाया था और ये वाक़या है साउथ हॉल वेस्ट लंदन में। जिन्होंने देखा है और जिनका इससे वास्ता पड़ा है वो तो जानते होंगे, जिन्होंने नहीं देखा है तो इस वीडियो में वो जान जाएंगे। इस ऑर्गेनाइजेशन का बनाने का मकसद ये था कि ये उन औरतों को, खुसूसन उन माइग्रेंट औरतों को सपोर्ट करे जो कि खाना जंगी के शिकार होते हैं, यानी डोमेस्टिक वायलेंस के शिकार होते हैं। तो इसको कौन फंड करता है? इसको लोकल काउंसिल, मोपैक यानी मेयर ऑफ लंदन एंड पुलिसिंग और होम ऑफिस, इनकी तरफ से इनको ये फंड आता है कि ये उन औरतों को सपोर्ट करे जो डोमेस्टिक वायलेंस के शिकार हैं। क्योंकि ये साउथ हॉल का एरिया जो है, यहाँ एशियन कम्युनिटी बहुत रहती है। जिन्होंने नहीं देखा है उनके लिए मैं बता रहा हूँ। एशियन में ज़्यादा तादाद में इंडियंस और उसके बाद दूसरे नंबर पर पाकिस्तानी बहुत रहते हैं। अभी तो खैर और भी आ गए, लेकिन ज़्यादातर जो है मेजॉरिटी पहले इंडियन की, फिर पाकिस्तानी की। इसलिए इंडियन औरतों ने ये मिलकर बनाया। तो मेरा मतलब यहाँ ये नहीं है कि इस ऑर्गेनाइजेशन को या किसी ऑर्गेनाइजेशन को मैं क्रिटिसाइज़ करूं या किसी गवर्नमेंट ऑफिस से मैं कंप्लेंट करूं। नहीं, मेरा मकसद ये है कि मैं एक इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाऊं ताकि वो ये समझ सके और आगे अपनी ज़िंदगी में वो मोहतात रहे। ख़ास कर उन लोगों के लिए जो बाहर के मुल्कों में वो ख्वाहिश रखते हैं जाकर शादी करके और अपनी बीवी को वो यूके ले आते हैं, चाहे वो अपने मुल्क से हो, चाहे वो किसी और मुल्क से हो, चाहे वो ये समझ रहा होता है कि मैं इसलिए बाहर जाकर शादी करता हूँ कि वो, यानी ख़ास कर अक्सर लोग जो होते हैं अपने जो पाकिस्तान के और इंडिया के, वो यही सोचते हैं कि वहाँ जो है उस वहाँ फैमिलियों को वो जानते हैं, या कोई लड़की किसी की कज़न होती है, कोई रिश्ता होता है, फैमिली को जानते हैं, तो वो इस बिना पर
फिर माहौल भी अपना होगा, वो होगी, ज़बान भी एक ही होगी, कल्चर भी एक होगा, तो ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। तो इसलिए ज़्यादा लोग बहुत सारा पैसा खर्च करके तो ये कोशिश करते हैं कि अपने मुल्कों में या फिर किसी और मुल्क में भी जाकर वो शादी करके ले आते हैं, क्योंकि बहुत लोगों को जैसे लड़की या औरत को वो तलाश करते हैं वैसे यहाँ यूके में शायद नहीं मिलती होगी। तो फिर वे सोचते हैं कि चलो किसी भी मुल्क में कोई भी मिले, अगर वो अच्छी है और मेरी ज़िंदगी उसके साथ गुजर सकती है, तो बहुत ये लोग जाकर पैसा खर्च करके इतनी मेहनत करके शादी करके ले आते हैं। तो मैं यहाँ ये भी नहीं कहने वाला हूँ कि सारे केसेस एक जैसे हैं या फिर सारी औरतें एक जैसी हैं। मेरे पास 2 जेन्युइन केस हैं जो ज़्यादा पुराने नहीं हैं, अभी के हैं, जिनका मैं दोनों का आईनी गवाह हूँ, यानी जो कुछ हुआ है वो मेरे सामने हुआ है, इसलिए वो मैं शेयर कर रहा हूँ। लेकिन दोनों नहीं, उनमें से एक कहानी आज मैं शेयर करूँगा, तो उसी से भी अंदाज़ा हो जाएगा कि ये सिस्टम कैसे चलता है। ब्लैक सिस्टर्स के हाथ अगर केस लग जाए, आगे जाकर वो लोग क्या करते हैं, किस तरह उसको डील करते हैं, तो ये सारी बातें मैं तफसील से इसमें वीडियो में डिस्कस करूँगा। बाद में अगर ब्लैक सिस्टर्स या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर इत्फाक से मेरा ये वीडियो देखे और वो इस पर एतराज़ करे, तो मेरे पास प्रूफ भी है, मैं प्रूफ कर सकता हूँ। तो इसलिए ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि केस जेन्युइन है। मैं यहाँ एक शख्स, एक आदमी और एक औरत का जिक्र करूँगा जो मियाँ बीवी है। मैं आइडेंटिटी को छुपाने के लिए इनका जो असली नाम है वो मैं नहीं बताऊँगा, उनको मैं अपनी तरफ से नाम दूँगा। मसलन हसन यहाँ यूके में रहता है और वो एक ब्रिटिश सिटीज़न है और उसकी कमाई भी अच्छी है, अपना सेल्फ अप्लाइड है, अपनी छोटी बिजनेस है उसकी। अब वो चाहता है कि शादी करे। उसको एक औरत किसी बाहर मुल्क में मिलती है। अब उस मुल्क का नाम भी मैं नहीं बताऊंगा। जब उसको ये औरत मिलती है तो वो औरत इसको इनवाइट करती है कि उसके मुल्क में ये जाकर उससे मिले, तो ये भी चला जाता है। दोनों की मुलाकात वहाँ होती है। अलगरस मैं इसको मुख्तसर करता हूँ, कोई 1 साल तक ये ऐसा दौड़ता रहता है, बार बार फ्लाइट पकड़ के जाता है ताकि उस औरत को अच्छी तरह से परख के बाद में कोई उसके लिए वो परेशानी पैदा ना करे, क्योंकि वो यूके में रहता है। स्टोरियाँ तो उसने भी बहुत सुनी होगी और ज़रूर सुनी है, तो मोहतात भी बहुत है। तो ये इतने पूरा 1 साल दौड़ने, उसके पास जाना, ये फ्लाइट्स के खर्चे, वहाँ होटल बुकिंग और कार हायर, और फिर उसके लिए तोहफे ताइफ ले जाना और फिर उसको कैश पैसे भी दे देना, तो बहुत इसका खर्चा भी आया। लेकिन इसने उसकी परवाह नहीं की कि मुझे औरत या लड़की मेरे अपनी मर्ज़ी की मिले, जिससे मैं ज़िंदगी गुजार सकता हूँ, जिससे बाद में मैं खुश रहूँगा, तो ये अभी के ख़र्चे कोई बात नहीं है। चुनांचे उसने अपनी जो जमा पूंजी थी
बिजनेस से, तो वो तकरीबन सारा ही लुटा दिया। अलगर्ज इनकी शादी हो गई, वो भी बड़ी धूमधाम से हुई, जैसे कि वो लड़की या औरत इसको कहती थी कि ये चाहिए वो चाहिए, सब उसने दिया। बहुत सारा सोना वहीं उसी के मुल्क में ख़रीद कर दिया, फिर उसका वीज़ा लगवाया, सब कुछ उसने किया। और उसकी शादी भी बड़े हॉल में की, वीडियो मैंने देखा। तो उसकी तरफ से 120 लोग आए थे, जबकि ये खुद अकेला था। ये सब का खर्चे इसने पूरे किए, कीमती कपड़े, सब कुछ। तो बाद में उसने जब शादी हो गई, उसका वीज़ा भी इसने लगवाया, तो इसने खुद ही उसको फ्लाइट में बिठाकर यूके ले आया। तो इससे पहले वहाँ उस औरत ने इस एहसान के साथ, औरत का नाम मैंने रखा हुआ है नाइला, उसका असल नाम दूसरा है, और एहसान भी मैंने नाम रखा हुआ है, इसका भी असल नाम दूसरा है। तो नाइला से जब इसने बार बार, जब पूरा साल जाता रहा, इसने बहुत सवालात भी किए, बहुत कुछ उसके साथ शेयर भी किया। अलगरज़ उसने बताया कि मैं ऐसे वैसे नहीं हूँ, मुझे बस कोई मिल जाए जो मुझे प्यार दे, मेरा ख्याल रखे, बस यही मेरे लिए काफ़ी है। आप एक अच्छे इंसान लग रहे हो, तो मैंने कहा चलो आपके साथ मैं शादी करती हूँ, और कोई मेरा ऐसा मकसद नहीं है, आप घबराए नहीं। हाँ, किस्से तो होते रहते हैं। वो उसने बताया कि मेरी भी इतनी जो है मालूमात है, औरतें जाती है, मेरे मुल्क से गई है, उन्होंने भी बहुत धोखा दिया है वहाँ, लेकिन मैं वो नहीं हूँ। बहरहाल मर्द तो जल्दी भरोसा करता है, तो उसने कर लिया। ना भी करता तो क्या करता। तो बहरहाल जब यहाँ लंदन के एयरपोर्ट पे वो उतरे, एहसान बड़ा खुश था कि उसको साथी मिल गया, जीवन साथी मिल गया, अब उसकी ज़िंदगी खुशहाल गुजरेगी। उसको अपने घर लाया, जबकि एहसान अकेला बड़े घर में अकेला रहता था, यानी 3 बेडरूम के घर में अकेला रहता था। तो अब उसको रोज़ ले जाए, कभी बाइक के ऊपर, उसके पास बड़ी बाइक भी थी, अभी भी है, और कार भी उसके पास है, कभी कार में उसको घुमाए, कभी बाइक में पर बिठाकर पीछे उसको घुमाए, सारा लंदन दिखाए, बीचों पर ले जाए, रेस्टोरेंटों में ले जाए, खाने खिलाए, तोहफे लेकर दे, ये सब कुछ वो करता था ताकि ये खुश हो। तो अब उस औरत जैसे वो यहाँ पहुंची, वो ये चाहती थी कि बहुत जल्द प्रेग्नेंट हो जाए एहसान से, बहुत जल्द उसको एक बच्चा चाहिए था। एहसान भी हैरान था कि ये तो अभी आई है, इसको अभी इतनी जल्दी क्या है, बच्चा जब होगा हो जाएगा, अभी ना हो, 6 महीने बाद हो, साल बाद हो। एहसान को इसके लिए कोई जल्दी नहीं थी, लेकिन वो बिल्कुल जैसे कि तड़प रही हो। तो हर रोज़ प्रेगनेंसी टेस्ट वो करवाती थी, यानी वो टेस्टर मंगवा कर उसे खुद करती थी, देखती थी कि ये हो गया या नहीं होगा। तो 1 महीने बाद उसके प्रेगनेंसी टेस्टर ने बताया कि ये अभी प्रेग्नेंट है। तो उसने बड़ी खुशी का इज़हार किया। फिर उसको मेक श्योर करने के लिए वो लोकल हॉस्पिटल में भी गई, वहाँ अल्ट्रासाउंड करवाया कि मेक श्योर ये हो गया है, मैं प्रेग्नेंट हूँ। तो अल्ट्रासाउंड से पता चला कि वो 1 महीने के प्रेग्नेंट है। तो जैसे उसको ये सारे खबर मिले, अब उसको यानी जैसे उसको ये कंफर्म हुआ कि वो प्रेग्नेंट है, ये सब कुछ क्या था? ये एक एजेंडा था उसका, एक प्लान था उसका। झूठी किस्में वहाँ गाई थी, झूठे वादे एहसान के साथ उसने किया था, एहसान को अपने जाल में फंसाया था।
اس نے احسان کو پاسپورٹ بنا کر یوز کر کے یو کے پہنچنا تھا. یہ پلان کا پہلا حصہ. اب آتے ہی وہ جا نہیں رہی تھی کیونکہ اس کو احسان سے پریگننٹ بھی ہونا تھا، کیونکہ اس کو ایک برٹش بچہ چاہیے تھا، برٹش بورن بچہ چاہیے تھا، چاہے وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، تاکہ آگے وہ اس بچے کو بھی یوز کر سکے. یہ سارا اس کے پلان میں شامل تھا. لیکن احسان یہ نہیں سمجھ پا رہا تھا، اور مرد ویسے بھی اتنا زیادہ تو ایسے ٹیکٹکس سے ناواقف ہوتے ہیں. اور آتے ہی انہوں نے اس عورت نے فوراً، یا پہلے سے وہ جانتی تھی لوگوں کو، یا یہاں کر انہوں نے ڈھونڈ کے رکھا. سوشل میڈیا پہ بہت سارے فرینڈز بنائے 1 مہینے کے اندر. اور احسان دیکھتا تھا کہ وہ روز 24/7 موبائل کو دیکھتی ہے. اس کو اتنا توجہ وہ دیتی بھی نہیں تھی. تو جب احسان پوچھتا تھا یہ اتنا زیادہ موبائل کو کیوں دیکھتی ہو، تو میں نہیں منع کرتا ہوں، شوق سے دیکھو، لیکن کچھ مجھے بھی تو وقت دو. 24/7 تمہاری آنکھیں اس پہ لگی ہوئی، ایسی کیا بات ہے؟ اس نے کہا میں اپنی فیملی سے باتیں کرتی ہوں، مجھے وہ بہت بڑا یاد آتا ہے. بھائی یہ سب میرے فیملی کے لوگ ہیں، میں بس ان کی شکلیں دیکھتا ہوں ویڈیو میں، اور یہ وہ ہے، میں ادھر آ کر بہت اکیلی محسوس کر رہی ہوں، وغیرہ وغیرہ بہانے بنائے. لیکن وہ یہاں کے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ تھے. اس نے بہت سارے ڈھونڈ کے رکھے جو اس کو راستے بتا رہے تھے. تو جب اس کی پریگننسی کنفرم ہو گئی تو احسان ایک روز گھر میں تھا، بلکہ اکثر وہ گھر میں ہی ہوتا تھا اس کے ساتھ. اس کا تو بزنس ہی ایسا تھا کہ وہ گھر سے بھی کر سکتا تھا، تو اس کو زیادہ باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. تو وہ اپنی کار ڈرائیو وے پر دھو رہا تھا. وہ چاہتا تھا اپنی کار دھوئے. یہ بیڈ پہ پڑی ہوئی تھی، موبائل کے ساتھ بزی تھی سارا دن. تو کوئی 3 بجے کے قریب احسان اس کے پاس آیا. اس کو کہا کہ چلو میں باہر کار دھوتا ہوں، وہاں میرے ساتھ بیٹھو، کچھ میرے ساتھ گپ شپ کرو، میں کار دھو رہا ہوں گا، کچھ گپ شپ کرے گا. بہرحال اس نے بھی انکار نہیں کیا، گئی وہاں باہر کرسی پہ ڈرائیو وے پہ یہ بیٹھ گئی. احسان شروع ہوا، کار دھو رہا ہے. اب اس نے کیا کیا ہے، اسی وقت اس نے پولیس کو بلایا تھا. پولیس کو بلا کر باہر آ کر بیٹھ گئی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ. احسان ڈرائیو وے پہ کار دھو رہا ہے، اس کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں. اچانک 6-7 پولیس آفیسر ڈرائیو وے پہ آ گئے. Stop right there. Get on the ground. What are you doing? I haven't done anything. I haven't done anything. Get inside now. بڑی تیزی کے ساتھ 3-4 پولیس کار اور پولیس وین بھی ساتھ، سب. احسان نے سمجھا کہ یہ شاید کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی کسی نے کرائم کیا ہوگا، میرے سے شاید پوچھتے ہوں گے کہ میں جانتا ہوں یا نہیں جانتا ہوں. تو لیکن وہ یہ بات نہیں تھی. جب اس نے دیکھا کہ پولیس پہنچ گئی ڈرائیو وے کے اوپر، کیونکہ گھر کا دروازہ تو کھلا تھا، اس سے وہ پانی کا ہوز نکلا ہوا تھا کچن سے، احسان دھو رہا تھا کار کو، دروازہ کھلا تھا. تو یہ ایک دم دوڑ گئی، اوپر جا کر بیڈ روم میں چلی گئی. تو کوئی 4 پولیس آفیسرز اس کے پیچھے چلے گئے، اس کے بیڈ روم میں. اس کے ساتھ 4 یا 5 ایسے چلے گئے. ایک پولیس آفیسر احسان کے پاس رک گیا اور اس نے ایک دم احسان کو کہا کہ چلو اندر، چھوڑو یہ، چلو اندر. احسان نے پوچھا کوئی وجہ بتا سکتے ہیں یہ سب کیا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا. اس نے کہا تم ذرا چلو اندر. تو اس کو لے آیا، جو اس کا دروازے کے ساتھ فرنٹ ڈور کے ساتھ لیونگ روم تھا، اس کے اندر اس کو دھکیل دیا اور دروازہ بند کر دیا، خود بھی ساتھ کھڑا ہو گیا. اب احسان پوچھتا ہے آفیسر کیا آپ بتا سکتے ہیں معاملہ کیا ہے؟ ویسے تو
आपको कोई शायद गलत फहमी होगी, किसी के कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दिया होगा, ऐसे कुछ नहीं है। आप मेरे साथ बात करें, मुझे बताएं, मैं सारा जवाब, हर चीज़ का जवाब दे सकता हूँ। उसने कहा चुप, खामोश खड़े रहो, कुछ मत बोलो। वो ऑफिसर को तुम्हारी बीवी के साथ डील करने दो पहले, जो ऊपर चले गए, तो वो खुद ही आकर तुम्हें बताएंगे। मैं तुम्हें यहाँ सिर्फ खड़ा हूँ कि तुम्हें बाहर न जाने दूँ, तुम भाग न जाओ। मैंने कहा मैं भागूंगा? वो एहसान ने कहा कि मैं भागूंगा क्यों, मेरा अपना घर है। कि नहीं, फिर भी तो कोई 15 मिनट उन्होंने लगाए, उसको इंटरव्यू कर रहे थे। और उसके बाद फिर उन्होंने उसको, चूँकि ये लिविंग रूम का दरवाज़ा बंद था, एहसान को वो पुलिस देखने भी नहीं देखता था, वो दरवाज़ा बंद किया कि वो मेन डोर की तरफ देख भी ना सके कि कौन आता जाता है। तो उन्होंने एकदम, पुलिस वालों ने उसकी बीवी को निकाल कर पुलिस कार में बिठाया, फिर इसके पास आ गए और एकदम उसको हैंडकफ करने लगे। इसने कहा भाई क्या बात है, आपने अभी तक कुछ मुझे बताया नहीं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्यों कर रहे हो, मैंने कौन सा जुर्म किया हुआ है? और अगर मेरी बीवी ने कुछ इल्जामात मुझ पे लगाए हैं तो वो यकीनन झूठे हैं, मैं प्रूफ कर सकता हूँ। अभी जिस दिन से ये इसको मैं लेकर आया हूँ, आज तक सारा रिकॉर्ड मेरे पास पड़ा हुआ है। आप वीडियो देखे, आप पिक्चर्स देखे, ये सारा दिन तो मैं इसको बाहर घुमाता हूँ। तो मुझे आप, वो ऑफिसर ने जो उसको हैंडकफ कर रहा था, वो बता रहा कि मैं आपको अरेस्ट कर रहा हूँ। ऐसा वो कह रहा था, मैं आपको इसलिए अरेस्ट कर रहा हूँ कि आपने अपने जब से बीवी को लाया, इसको पूरा महीना आपने कैद में रखा, ये बाहर नहीं जा सकती थी, यानी फॉल्स इम्प्रिजनमेंट जिसे कहते हैं। इसको तुमने लॉक किया था कमरे में, तो ये वो बहुत गलत बात है, तो इसलिए हम तुम्हें अरेस्ट कर रहे हैं। उसने कहा मैं ये सारी, देखो एक डेट और पिक्चर्स पर होगा, मैं आपको दिखाऊंगा कि सारे दिन मैं इसको घुमाता रहा हूँ, ये पूरा महीना। आप देख सकते हैं, ब्राइटन देख सकते हैं, और बीचेस देख सकते हैं, सिटी ऑफ लंदन देख सकते हैं, रेस्टोरेंट देख सकते हैं, सब कुछ। ये मेरे पीछे या तो बाइक पर बैठी हुई है या तो कार में बैठी हुई है, तो फिर कौन सा फॉल्स इम्प्रिजनमेंट हुआ? लेकिन हम कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं है। जो तुमने एक्सप्लेन करना है, एहसान को बोला, वो फिर बाद में कोर्ट में कर देना। तो उन्होंने उसको हैंडकफ करके, तो उसको केज के वैन का पहले उन्होंने इंतज़ाम के दिन पहले से बुलाया था, उनको पता था कि इसको ज़रूर ले जाना है। यानी किसी क्राइम को मेक श्योर करने से पहले कि हो चुका है या नहीं हो चुका, लॉ तो यही कहता है कि पुलिस तभी किसी को अरेस्ट कर सकती है कि क्राइम का प्रूफ हो, क्राइम हो चुका हो, वो देख रहे हो, या तो उनके पास कोर्ट का ऑर्डर हो, वारंट हो। ऐसा नहीं कर सकता किसी के घर में जाओ, उसको हथकड़ी डाल दो, लेकिन इन्होंने कर दिया एहसान के साथ। Right then, watch your step. Get in the vehicle now. और पुलिस के वैन में डालकर उसको ले गए पुलिस स्टेशन, वहां पर बंद कर दिया और इसकी बीवी को साथ ले गए। जाकर बाद में इन्होंने ब्लैक सिस्टर्स के हवाले कर दिया कि अब ये जो है डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार है, विक्टिम है, इसको वो सपोर्ट करें। तो बहरहाल एहसान को तो उन्होंने दूसरे दिन बेल पे रिलीज़ कर दिया और साथ में ये कहा कि पुलिस ने उसको बताया कि तुम अपनी बीवी से मिलने की कोशिश नहीं करोगे, उसके साथ कोई कांटेक्ट नहीं करोगे, कोई टेक्स्ट, कोई कॉल, कुछ भी नहीं, जब तक आप इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल न करें। ठीक है, अब जाओ। वो पुलिस स्टेशन से निकला, उसका मोबाइल भी उन्होंने सीज कर दिया।
اب اس کے پاس موبائل بھی نہیں ہے، چاہتا ہے کسی کو کال کرے کوئی مدد کے لیے، اس کے پیسہ بھی نہیں، کیونکہ پیسہ تو ساتھ نہ کریڈٹ کارڈ لے جا سکا نہ پیسہ لے جا سکا، انہوں نے تو ایسے ہی ہتھکڑی ڈال کر لے گئے وہ. تو اس کے پاس پیسہ نہیں ہے کہ ٹیکسی کر کے آئے، نہ کریڈٹ کارڈ ہے نہ موبائل فون ہے. بہرحال کسی طرح یہ گھر پہنچ گیا، بڑا درد سے بھرا ہوا تھا، اس کے آنسو نکل رہے تھے کہ دیکھو کتنا میں نے اس کو پیار دیا، کتنا اس کے اوپر. Why did you leave me alone and what did I do? I loved you and gave you everything but you left me. اور میں نے خرچہ کیا، کتنا میں نے اس پہ بھروسہ کیا، اس نے جو مجھ سے مانگا میں نے اس سے 10 گنا زیادہ اس کو دیا، اور اس کے وہ قسمیں اور وعدے میرے ساتھ یہ ایسی نکلی. تو اب کیا کر سکتا ہے؟ اسی اکیلے گھر میں جو پہلے تھا اکیلا واپس ہو گیا، سوچوں میں غرق ہے، نہ پوری رات سو سکتا ہے نہ کھانا کھا سکتا ہے، کھانا اس کا ادھر سے اترتا ہی نہیں ہے، ادھر سے اترتا ہی نہیں ہے، نہ پانی. تو جب پولیس نے اس کو بلیک سسٹرز کے حوالے کر دیا، بلیک سسٹر نے پہلا کام یہ کیا کہ اس کا جو اس کے ملک کا پاسپورٹ تھا وہ لے کر اس کو ہوم آفس بھیج دیا تاکہ اس کا انڈیفینٹ ویزا لگوائے، پرماننٹ ویزا. اور یہی نائلہ چاہتی تھی، یہ ڈرامہ سارا اسی کے لیے تھا. تو پھر دوسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ اس کو نائلہ کو اس نے بتایا کہ تم نے جو ایلیگیشنز لگائے تھے اپنے ہسبینڈ کے اوپر، جو اتنے ایلیگیشنز ہیں وہ تو رپورٹ ہمارے سامنے، پولیس نے تو کاپی دی ہے، تو وہ تو بہت سیریس ہے. ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ پولیس نے اس کو بیل میں کیسے چھوڑ دیا، اس کو تو سیدھا اندر ہو جانا چاہیے. تو اب یہ بیل پر ہے، یہ تمہارے لیے خطرہ ہو سکتا ہے. نائلہ نے پوچھا وہ کیسے؟ کہتے کیوں، بدلہ لے گا، تم نے جو اس کے ساتھ کیا بدلہ لے گا. تمہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی؟ نائلہ نے کہا اچھا، میں نے تو اس طرح سوچا نہیں تھا. تو پھر نائلہ نے ان کو کہا اچھا آپ بتائیں اب میں کیا کروں؟ بیٹا اور ایلیگیشن لگاؤ، اس سے بھی زیادہ سیریس، جو پہلے لگائے اس سے بھی زیادہ سیریس لگاؤ، جاؤ پولیس اسٹیشن دوبارہ جاؤ لگاؤ تاکہ اس کو دوبارہ وہ اریسٹ کرے اور اندر کر دے. تو پھر تم بے فکر رہ سکو گی، نہیں تو وہ تمہیں ڈھونڈ لے گا. تو الغرض یہ بلیک سسٹر جو کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں، یہ آرگنائزیشن اسی لیے بنا ہوا ہے، یہ ہے ان کا سپورٹ، یہ جین مین کے ساتھ ہے. تو نے کہا اچھا. نائلہ نے بولا اچھا، نائلہ کو انگلش تو آتی نہیں تھی، وہاں جو گھر میں وہ انٹرویو جو کر رہے تھے اس کے لیے بھی پولیس نے کوئی شاید فون پہ کوئی انٹرپریٹر ارینج کیا ہوگا، تو کیونکہ نئی آئی تھی. تو اب وہاں بھی نائلہ نے کہا کہ میں اگر پولیس اسٹیشن جاؤں تو ویسے تو مجھے انگلش بھی نہیں آتی ہے، پھر مجھے راستے کا بھی پتہ نہیں ہے، پتہ نہیں میں کیسے ان سے یہ رپورٹ کروں، پتہ نہیں کون سا الزام لگاؤں. وہ جو مجھے آتا تھا یا کسی نے پہلے بتایا تھا کہ یہ والے الزام لگاؤ، وہ میں نے لگا دیے سارے، اور تو میرے ذہن میں نہیں آتا. تو نے کہا نہیں تم اس کی فکر نہیں کرو، اس کا بندوبست ہم کرتے ہیں. ہم میں سے ایک عورت، بلیک سسٹر میں سے ایک عورت تمہارے ساتھ جائے گی پولیس اسٹیشن، تمہیں لے کر جائے گی، وہی بتائے گی، وہی پولیس سے بات کرے گی.
one of us will take you to the police station and you make another report to the police against your husband. وہ جو پولیس کو رپورٹ دے جو بھی کہے, اگر پولیس تم سے پوچھے, اول تو وہ پوچھے گا نہیں, پوچھے تو صرف کہے ہاں ہاں یہ ٹھیک ہے, اتنا ہی بولتا ہے, آگے پولیس تم سے نہیں پوچھے گا. پھر بے فکر ہو, خالی جاؤ. نائلہ نے کہا ٹھیک ہے, اگر ایسا ہے تو میں چلتی ہوں. تو ان بلک سسٹر میں سے ایک نے نائلہ کو ساتھ اٹھایا, پولیس اسٹیشن وہ لے گئی. راستے میں اس کو سمجھایا بھی کہ دیکھو جو ایلیگیشنز میں جا کر تمہارے ہسبینڈ پہ لگانے والی ہوں میں تمہیں بھی بتاؤں, وہ یہ ہے. تو وہ اسے بتا دیے. اچھا رپورٹ ہو گیا. وہ پولیس نے احسان کو کانٹیکٹ کیا کہ پولیس اسٹیشن پہنچ جاؤ. یہ حیران ہو گیا کہ اب کیا ہے. بہرحال آگے ڈیٹیلز نہیں تھا, ای میل ہی تھا, اس میں ڈیٹیلز نہیں تھا, صرف آ جاؤ, ابھی آ جاؤ. یہ بھی ایک دم چلا گیا. جب گیا اس کو وہی پولیس اسٹیشن میں اریسٹ کر لیا اور سیل میں ڈال دیا. سیل میں رکھنے کے بعد پھر اس کو نکال کر اس کو انٹرویو کیا. اب تک احسان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اب کیا, اب کیوں, کس لیے میں ادھر بند ہوں. بہرحال وہ اور کیا کر سکتا ہے, انتظار ہی کر سکتا تھا سیل کے اندر بیٹھ کر بیچارہ. بعد میں جب اس کو نکالا انٹرویو روم میں جب لے گیا تو اس نے کہا, پولیس نے اس کو کہا کہ تمہاری بیوی نے آ کر یہاں اور بھی الزامات لگائے. اس نے کہا وہ کیا ہے. وہ کہتی ہے کہ جس دن سے میں آئی ہوں, ابھی مجھے 1 مہینے سے زیادہ ہوا, کوئی 5-6 ہفتے ہو گئے اس کے ساتھ, یہ مجھے روز ریپ کرتا تھا, روزانہ ریپ کرتا تھا. میں نہیں چاہتی تھی کہ اس کے ساتھ سو جاؤں, یہ مجھے روز زبردستی کرتا تھا. تو میں رپورٹ نہیں کر سکتی تھی کہ اس نے میرے سے میرا موبائل بھی لیا ہوا تھا اور کوئی تھا نہیں میں اس کو بتاؤں, اور مجھے دھمکی دی, خبردار اگر آواز نکالی. اور خالی مجھے خود ریپ نہیں کرتا تھا, مجھے اور بھی چیزیں استعمال کر کے, یعنی اور بھی چیزیں وہ میرے اندر ڈالتا تھا. بہت چیزوں سے وہ مجھے ریپ اس نے کیا ہے. اور یہ پورا اسی دن تک جو میں اس گھر سے نکلی یہ کرتا رہا. یہ مجھے یہ پولیس نے اس کے سامنے لکھا ہوا انٹرویو روم میں پولیس نے احسان کو بتایا کہ یہ الزام ہے, تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو. اس نے کہا, احسان نے کہا جو پہلے والے غلط تھے تو یہ بھی غلط ہے, پروف کرو. اس نے کہا ہاں ہم تو انویسٹیگیٹ تو کریں گے اس کو. تو احسان نے کہا وہ پہلے والے جو ہے وہ اس کا انویسٹیگیشن کہاں تک پہنچا, کیا معلوم کیا اس میں. پولیس نے کہا نہیں وہ تو ابھی اس میں ٹائم لگے گا, وہ تو ابھی چل رہا ہے, تو یہ بھی ساتھ ہو جائے گا. تو احسان نے کہا کہ دیکھو پہلی بار جھوٹے الزامات, ابھی پھر جھوٹے الزامات, میں مفت میں رگڑا جا رہا ہوں بغیر کسی وجہ سے, میں بالکل بے گناہ ہوں. تو کیا اگر وہ تیسری بار بھی آ کر ایک اور ایلیگیشن کے ساتھ آ جائے تو پھر بھی تم مجھے اریسٹ کرو گے. اس نے کہا اگر وہ 100 بار بھی آئے, 100 بار بھی کمپلین کرے, ہم 100 بار تمہیں اریسٹ کریں گے. یہ آن دا ریکارڈ ہے. اگر پولیس میرا یہ ویڈیو دیکھے تو وہ اس کو پلے کرے, ان کے اپنے کیمرے کو. چاہے احسان نے سے کیا پوچھا تھا, انہوں نے اس نے کیا جواب دیا. تو بہرحال اب یہ اچھا تھا, احسان بھی کوئی زیادہ بیوقوف نہیں تھا, اس کے پاس کافی ایویڈنس تھے. پولیس یہ کوشش کر رہی تھی کہ اس کو چارج کرے,
اور اس کو اندر کرے. یہ دوسری دفعہ بھی اس کو بیل پہ چھوڑ دیا کہ اس کو اندر کرے. وہ اس کے پاس پولیس نے کانٹیکٹ بھی کیا کہ ہم تمہیں چارج کرنے کے ڈاکومنٹس بنا رہے ہیں, تمہیں چارج کیا جائے گا یہ تمام چیزوں کے اوپر جو تم کر چکے ہو. یہاں تک کہ پولیس اسٹیشن میں ایک پولیس آفیسر نے, ایک سارجنٹ نے سب کے سامنے اس کو کرمنل بولا بغیر کسی پروف کے. ابھی کوئی جرم ثابت نہیں, کسی نے کچھ دیکھا نہیں. ایک پولیس سارجنٹ اس کو پورے پولیس اسٹیشن میں پورے جتنے بھی لوگ تھے وہاں اسے سب کے سامنے زور سے اس کو کرمنل بول رہا ہے. تو بہرحال احسان نے کہا ٹھیک ہے تم کرو اپنی چارج کرنے کی کوشش, میرے پاس بھی کافی ایویڈنس ہے. تو اس کے پاس بھی ویڈیو, آڈیو, ڈاکومنٹس بہت کچھ تھا. تو وہ پولیس وہ دیکھنا چاہتی نہیں تھی. احسان نے یہ بھی ان سے پولیس سے پوچھا کہ یہ ایک مائیگرنٹ عورت جو ابھی اس ملک میں آئی ہے, اس کو تم لوگ اتنا سپورٹ کر رہے ہو اور اس کے ہر بات پہ تم لوگ یقین کرتے ہو, اس کے پاس کون سا پروف ہے؟ میں ایک سٹیزن ہوں اور میرے پاس سب پروف ہے, چاہو تو میں سارا ابھی لا کر یہاں ٹیبل پہ رکھ. اور ایک دفعہ احسان ایسے اسے کیا بھی کہ وہ بیل پر تھا, اس نے پورا ایک پیک بنایا جا کر وہاں پولیس اسٹیشن میں دے دیا. اس پر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا, تصویروں کے ساتھ کہ یہ دیکھو, لیکن کوئی جواب نہیں دیا, بن میں ڈال دیا. تو بہرحال احسان کو وہ چارج نہ کر سکے, لیکن اتنا سارا خرچہ ہو گیا اور اس کے امیدوں پہ پانی پیر گیا, جس کے لیے وہ انتظار میں تھا کہ ایک ساتھی ملے گا. وہ ساتھی بھاگ گئی, بیوی گئی, اور جو پریگننٹ تھی بچے کو بھی ساتھ لے گئی. احسان نے سب کچھ کھو لیا, ساتھ میں اس کا جو بزنس تھا وہ بھی ختم ہو گیا اسی وجہ سے. اور پھر اتنی شرمندگی جو اسے اٹھانی پڑی, جو پورے جو نیبرز میں جو وہ روز اسے اپنی نئی بیوی کو گاڑی میں بٹھا کر اور بائک پہ بٹھا کر گھمانے لے جاتا تھا, سب دیکھتے تھے. اب وہی سب کے سامنے یہ ارسٹ ہو کے جا رہا. Stop right there! Get on the ground! What are you doing? I haven't done anything! I haven't done anything! Get inside now! تو یہ سب اس طرح ہوا. فائنلی احسان ابھی اکیلا ہے اور ڈپریشن کا شکار ہے. دل اس کا ہر چیز سے ٹوٹا ہوا ہے, بزنس بھی اس کا ختم ہوا. یہ ہوتا ہے جو مجرم ہے, جو کہ کرمنل ہے, اس کو سپورٹ کیا جاتا ہے. جو بے گناہ ہے, انوسنٹ ہے, اس کو رگڑا دیا جاتا ہے. یہ ہوا احسان کے ساتھ. یہ جینوئن سٹوری ہے. ایک اور بھی میرے پاس ہے. ابھی اور لوگوں کی کیا ہے وہ میں نہیں جانتا, ان کے پاس وہ کیسز ہزاروں ہیں, اور کس طرح ڈیل کرتے ہیں وہ مجھے نہیں معلوم. یہ سب کچھ باقی اس کا نائلہ کا 3 مہینے کے اندر ہوم آفس نے اس کا بھی انڈیفینٹ ویزا بھی لگوا دیا, لگا کر اس کو دے دیا 3 مہینے کے اندر. جہاں عام طور پہ 5 سال پتہ نہیں, اس سے بھی آج کل تو زیادہ لگتے ہیں. اس کو 3 مہینے میں لگا کر دیا, کیونکہ وہ اس کو انہوں نے کنسیڈر کیا وکٹم آف ڈومیسٹک وائلنس, ایک مظلوم عورت بغیر کسی پروف کے.
احسان نے بہت کوشش کی کہ اپنی آواز اٹھائے, بہت اتھارٹیز کو لکھا, کسی نے جواب نہیں دیا, اور اگر دیا بھی تو اگنور کیا. جواب ایسا تھا کہ اگنور کیا. تو نائلہ چلی گئی اپنے راستے بچے کے ساتھ, اور اس نے احسان کو پاسپورٹ بنا کر یوز کر کے اپنے آپ کو پہنچایا, اپنا ایجنڈا پورا کیا. تو یہ میں نے اس لیے ریکارڈ کیا کہ بہت سارے لوگ میں جانتا ہوں, خصوصاً ایشین کمیونٹی میں, ایشین لوگوں میں, چاہے وہ انڈین ہو, پاکستانی ہو, بنگلہ دیشی ہو, یا اور بھی ہو, افغانی ہو, جو بھی ہو, وہ جاتے ہیں باہر شادی کر کے لاتے ہیں, کیونکہ ان کو اپنے مطلب کا یہاں پہ ملنا ذرا مشکل ہوتا ہے. تو وہ سمجھتے کہ وہاں چلو خرچہ تو ہوگا, ویزے کی جنجال تو ہوگی, ہے ہی ہے, لیکن آخر میں وہ میری زندگی اس کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ اچھی ہو. تو یہ لوگ سوچ کر کرتے ہیں کہ جو میرا یہ ویڈیو دیکھتا ہے, دیکھ رہا ہے, تو 10 بار سوچے. اگر کسی سے باہر شادی کر کے اس کو UK میں لانا ہے, چاہے اس کو آپ برسوں سے جانتے ہو, چاہے وہ آپ کی سکی کزن ہی نہ ہو, بالکل میں نے سکی کزن کو دیکھا ہے. دوسری سٹوری جو ہے وہ سکی کزن ہے, سکی کزن, پپی کی لڑکی نے آ کر دھوکہ دیا. تو ان کو پتا ہے کہ ان کو کوئی کچھ کہے گا نہیں. وہ جتنے جھوٹ بولے, جتنے الزامات لگائے, جتنا کرائم کرے, ان کو کون پوچھتا ہے. تو الٹا سپورٹ ہوتا ہے, پیسہ بھی ملتا ہے, گھر بھی مل جاتا ہے. خاون سے الگ کر کے وہاں کچھ عرصہ شیلٹر میں رکھا, پھر کونسل نے اس کو گھر دے دیا. یہ ہے حقیقت. تو پلیز یہ شیئر ضرور کریں لوگوں کے ساتھ. میں ایسے جینوئن کیسے میں لاتا ہوں, اس کے ویڈیوز بناتا ہوں. یہ کوئی فلم سٹوری نہیں ہے, کوئی سنا یہ کہانی نہیں ہے, کوئی میگزین کی سٹوری نہیں ہے, کوئی اخبار کی سٹوری نہیں ہے. یہ میں نے دیکھا ہوا وہ سٹوری ہے. جب میں 100% خود اپنی آنکھوں سے نہ دیکھوں, اس کو میک شور نہ کروں, میں اس کا ویڈیو نہیں بناتا. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا.